खुशामदीद मोहतरम नाजरीन, आप तमाम का सिद्दीकी चैनल TS में खैर मक़दम है। नाजरीन, बड़े ही दुख के साथ ये बात बताई जा रही है कि न सिर्फ दक्कन बल्कि हिंदुस्तान के बहुत बड़े मिल्लत का दर्द रखने वाले और इल्म की रोशनी फैलाने वाले अजीम शख्सियत साबिक़ा सदर नशीन उर्दू एकेडमी से हम तमाम महरूम हो चुके हैं। वाज़ेह है कि जनाब मौलाना मोहम्मद रहीमुद्दीन अंसारी साहब नाज़िम जामे इस्लामिया दारुल उलूम का बतारीख़ 27 सितंबर बरोज़े मंगल को इंतकाल हो चुका है। मरहूम की नमाज जनाजा आज बतारीख़ 28 सितंबर बरोज़े चारशंबे को जामे इस्लामिया दारुल उलूम हैदराबाद में अदा की गई। बाद नमाज ज़ोहर ये नमाज जनाजा अदा की गई। इस मौके पर कई सारे उलमाए दीन, मुफक्किरीन, सियासी कायदीन के अलावा हज़ारों सोगवारों ने शिरकत की। मरहूम को उसामिया चमन वाक़े मादना पेट में सुपुर्दे लहद कर दिया गया। इस मौके पर उलमाए इकराम, मरहूम के तमाम तुलबा व तालिबात, असातिज़ा और अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। मजलिसी सुप्रीमो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, अली मस्कती और MBT तर्जुमान अमजदुल्ला खान और दिगर ने आपकी रिहाइशगाह पहुंचकर मौलाना हुसामी उद्दीन सानी आमिल, जाफ़र पाशा साहब और दिगर अफराद ख़ानदान को पुरसा दिया। इंतहाई अफसोस के साथ आज ये बात कहनी पड़ रही है कि जामिया इस्लामिया दारुल उलूम हैदराबाद के नाज़िम, कई दीनी तंजीमों के सरबराह हज़रत मौलाना रहीमुद्दीन अंसारी साहब आज दार फ़ानी से दार बाक़ी की तरफ कूच कर गए हैं। मौलाना रहीमुद्दीन अंसारी अपनी ज़ात के अंदर एक अंजुमन थे, इंतहाई ज़रीफ़ाना मिजाज के हामिल थे और अपनी गूनागू मसरूफ़ियात के ज़रिए अवाम और ख़वास में अपनी शनाख्त रखते थे। उनके बड़े दीनी कारनामे हैं। उनका सबसे बड़ा दीनी कारनामा जामिया इस्लामिया दारुल उलूम हैदराबाद का क़ियाम है। वो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के एक अरसे दराज तक रुकन तासीसी भी रहे, फिर तादम हयात बोर्ड के मेंबर भी रहे। वो दारुल उलूम नदवतुल उलमा के भी रुकन शूरा थे और यूनाइटेड मुस्लिम फोरम तेलंगाना व आंध्रा के सदर नशीन भी थे। दीनी मजारिस बोर्ड के रूह रवां भी थे और कई दीनी तंजीमों और तहरीकों के वो निगरान और ज़िम्मेदार भी थे। उनके ज़रिए कई मदारिस का क़ियाम अमल में उन्होंने लाया है और जगह जगह पर दीनी मदारिस का क़ियाम उनके ज़रिए वजूद में आया। दक्कन के अंदर अक्सर दीनी मदारिस का वजूद उन्हीं का तुफ़ैल है। वो हज़रत मौलाना हमीदुद्दीन आखिल हुसामी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते रास्त और इंतहाई मोतमद थे, जिसकी वजह से लोगों ने भी उन पर एतमाद किया और उन्होंने मिल्लत के बड़े कारनामे अंजाम दिए। अल्लाह तबारक व तआला उनकी खूब मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके छोड़े हुए कामों को अल्लाह अपने फ़ज़ल से जारी व सारी रखे। बस यही बात कही जा सकती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अडला रब का नबी का शेफ़ता जाता रहा, लाडला रब का नबी का शेफ़ता जाता रहा। हिंद से लोगों रईसे औलिया जाता रहा, हिंद से लोगों रईसे औलिया जाता रहा। हुज़्न गम दर्दो अलम की बन गए तस्वीर हम, हुज़्न गम दर्दो अलम की बन गए तस्वीर हम। जब सुना हमने हमारा रहनुमा जाता रहा, लाडला रब का नबी का शेफ़ता जाता रहा। बेकसों का गम गुसारो दिल रुबा जाता रहा, बेकसों का गम गुसारो दिल रुबा जाता रहा। क्यों न हम रोए
لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا، ہر گھڑی عشق نبی میں جو تڑپتا ہی رہا، ہر گھڑی عشق نبی میں جو تڑپتا ہی رہا، آج ہم کو چھوڑ کر وہ با وفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، خون کے آنسو رو رہا ہے ہر بشر ہی دیکھیے، خون کے آنسو رو رہا ہے ہر بشر ہی دیکھیے، دین کی کشتی کا ماہر، دین کی کشتی کا ماہر ناخدا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا، خدمت اسلام جس کا ایک پیارا شغل تھا، خدمت اسلام جس کا ایک پیارا شغل تھا، آہ وہ افسوس ہم سے، آہ وہ افسوس ہم سے باصفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، نکتہ فہمی بزلہ سنجی خاص جس کا وصف تھا، نکتہ فہمی بزلہ سنجی خاص جس کا وصف تھا، چھوڑ کر روتا ہمیں وہ، چھوڑ کر روتا ہمیں وہ دل نوا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، حسرت و غم کی ہوائیں چل رہی ہیں اس لیے، حسرت و غم کی ہوائیں چل رہی ہیں اس لیے، باوقاروں پہ کرے صدق و صفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، جو چراغ علم ہر سو روشنی دیتا رہا، جو چراغ علم ہر سو روشنی دیتا رہا، موت کی آغوش میں وہ، موت کی آغوش میں وہ بھی دیا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، دوستو آؤ گلے مل مل کے روئے ہم سبھی، دوستو آؤ گلے مل مل کے روئے ہم سبھی، بامل عالم ولی، بامل عالم ولیو مقتدا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، مسجد چتا ہے کہتی آ میری آغوش میں،
مسجد چھتا ہے کہتی آ میری آغوش میں، لال مجھ سے کیوں بتا ہو کر خفا جاتا رہا، لال مجھ سے کیوں بتا ہو کر خفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، علم کا ہے گر گیا راغب ستون آہنی، علم کا ہے گر گیا راغب ستون آہنی، شخص واحد کی شکل میں، شخص واحد کی شکل میں قافلہ جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا، حزن و غم درد و الم کی بن گئے تصویر ہم، حزن و غم درد و الم کی بن گئے تصویر ہم، جب سنا ہم نے ہمارا رہنما جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، بے کسوں کا غم گسارو دل ربا جاتا رہا، بے کسوں کا غم گسارو دل ربا جاتا رہا، کیوں نہ ہم روئیں ہمارا رہنما جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا، ہر گھڑی عشق نبی میں جو تڑپتا ہی رہا، ہر گھڑی عشق نبی میں جو تڑپتا ہی رہا، آج ہم کو چھوڑ کر وہ با وفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، خون کے آنسو رو رہا ہے ہر بشر ہی دیکھیے، خون کے آنسو رو رہا ہے ہر بشر ہی دیکھیے، دین کی کشتی کا ماہر، دین کی کشتی کا ماہر ناخدا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا، ہند سے لوگوں رئیس اولیاء جاتا رہا،
خدمت اسلام جس کا ایک پیارا شغل تھا، خدمت اسلام جس کا ایک پیارا شغل تھا، آہ وہ افسوس ہم سے، آہ وہ افسوس ہم سے باصفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا۔ نکتہ فہمی بزلہ سنجی خاص جس کا وصف تھا، نکتہ فہمی بزلہ سنجی خاص جس کا وصف تھا، چھوڑ کر روتا ہمیں وہ، چھوڑ کر روتا ہمیں وہ، دل نوا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا۔ حسرت و غم کی ہوائیں چل رہی ہیں اس لیے، حسرت و غم کی ہوائیں چل رہی ہیں اس لیے، باوقاروں پہ کرے صدق و صفا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا۔ جو چراغ علم ہر سو روشنی دیتا رہا، جو چراغ علم ہر سو روشنی دیتا رہا، موت کی آغوش میں وہ، موت کی آغوش میں وہ بھی دیا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا۔ دوستو آؤ گلے مل مل کے روئے ہم سبھی، دوستو آؤ گلے مل مل کے روئے ہم سبھی، بامل عالم ولی، بامل عالم ولیو مقتدا جاتا رہا، لاڈلا رب کا نبی کا شیفتا جاتا رہا۔ مسجد چتا ہے کہتی آ میری آغوش میں، مسجد چتا ہے کہتی آ میری آغوش میں، اللہ ان کی جو بھی کام انہوں نے کیے اللہ اس کے بہتر سے بہتر ان کو اس کا صلہ عطا فرما، اللہ ان کی اولاد کو سب کو اپنی حفاظت میں رکھو اللہ ان کی سب کو نور سے منور فرما اللہ، مدرسے کو اس بنیاد پہ انہوں نے ڈال کر محنت کی اللہ